ग्राउंड्स पे जाएं तो साइफर केस बनता ही नहीं था और वहाँ पर हुकूमत पाकिस्तान आप यूँ कह ले फैसला किया कि इसको डी क्लासीफाई कर दें। जब कोई डॉक्यूमेंट डी क्लासीफाई हो जाए तो वो सीक्रेट नहीं रहता। तो कहने का मकसद ये है कि इस वक्त ना आइन है, ना कानून है, ना रूल ऑफ लॉ है। आपने वाज़े तौर पे तोशा खाना केस देखा, पूरी कौम को पता है ये मजाक था। वो लगता है कि मतलब इन फ्यूचर कोई बेल वगैरह हो जाएगी, कोई ऐसा मतलब हक में उनका फैसला आएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान आशिर अब्बासी। नाजरीन, इस टाइम पीटीआई के इस्लामाबाद विंग के अतीकुर रहमान सिद्दीकी साहब एडवोकेट ने हमें ज्वाइन किया। सर, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। थैंक यू सर। सर, सबसे अहम सवाल जो कल का फैसला था इमरान खान के साहब के था, असद उमर को साइफर के केस में मतलब रिहाई मिल चुकी है, जी जी। लेकिन तमाम जितने भी पाकिस्तानी अवाम थे, जितने भी सपोर्टर्स थे, उनकी नज़रें इस बात पे थी कि इमरान खान को भी रिहा कर दिया जाएगा, शाह महमूद कुरैशी को रिहा कर दिया जाएगा। लेकिन इन दी एंड फैसला आता है कि उनकी जो सज़ा होती है उसको मतलब उनको रिहा नहीं किया जाता। इस बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए, साइफर के मामले में अगर कहा जाए तो बेशुमार लोगों ने बता दिया है, लेकिन उसे बैकग्राउंड जाने के बजाय सिर्फ सोली अगर ग्राउंड्स पे जाएं तो साइफर केस बनता ही नहीं था। सबसे पहले क्योंकि आपको मालूम है साइफर जो है वो कोडिफाइड फॉर्म में जो है असद मजीद साहब ने भेजा और फिर फॉरेन ऑफिस में कानून के मुताबिक आया। फॉरेन ऑफिस ने कानून के मुताबिक उसकी 4 कॉपीज़ करके जो असल साइफर है जो कि कोडिफाइड फॉर्म में होता है वो फॉरेन ऑफिस में रहता है, कॉपीज़ करके एक प्राइम मिनिस्टर को भेजा, एक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को भेजा और तीसरा DGISI को भेजा। इमरान खान साहब ने अकॉर्डिंग टू लॉ कैबिनेट में रखा, जो कि मुस्तफ़ा इम्पैक्ट्स का एक केस है PLD 2016 सुप्रीम कोर्ट पेज नंबर 808। उसके मुताबिक जो कैबिनेट है वो कंप्राइजेज ऑफ प्राइम मिनिस्टर और कैबिनेट वो फेडरल गवर्नमेंट को कंप्राइज करती है। वहाँ पर रखा और वहाँ पर हुकूमत पाकिस्तान आप यूँ कह ले फैसला किया कि इसको डी क्लासीफाई कर दें। जब कोई डॉक्यूमेंट डी क्लासीफाई हो जाए तो वो सीक्रेट नहीं रहता। तो जब सीक्रेट रहा ही नहीं है तो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट इस पे लागू ही नहीं होता। लेकिन मैं अब ज़्यादा डिटेल में कानून के बजाय आम अल्फाज में बताऊं कि जब नादिर शाह दुरानी ने 18वीं सेंचुरी में हिंदुस्तान पे हमला किया ना, तो यहाँ के लोग एक लतीफ़ा बना। यहाँ के लोगों ने पूछा भाई आप हिंदुस्तान पे हमला क्यों कर रहे हैं? तो उसने कहा कि आज तक बड़ी कौमों ने हिंदुस्तान पे हमला किया, मैं फर्स्ट टाइम ईरानी हूँ, मैंने कहा ईरान का भी तो हक बनता है तो एक दफ़ा हमला कर लूँ। तो दूसरी वजह यह है कि मेरा दिल किया मैं आगे हूँ। तो कहने का मकसद ये है कि इस वक्त ना आइन है, ना कानून है, ना रूल ऑफ लॉ है। तो इस सिचुएशन में तमाम चीज़ें मैनेज्ड हैं, कॉम्प्रोमाइज्ड हैं और कंट्रोल्ड हैं। तो जो ऑर्डर्स होते हैं वही यहाँ पर जो है ना इम्प्लिकेट होता है, बेल में हो या किसी केस में हो। आपने वाज़े तौर पे तोशा खाना केस देखा, पूरी कौम को पता है ये मजाक था, लेकिन किस तरह हुमायूं दिलावर ने फैसला किया और हुमायूं दिलावर को किस तरह स्ट्रेंथन किया चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद आमिर फारूक साहब ने, उनका कंडक्ट भी देख लिया। तो पूरा सिस्टम जो है इस वक्त आपका जो रियासत है वो 3 पिलर्स होते हैं। पहला मुकन्ना, दूसरा इंतज़ामिया, तीसरा जुडिशरी। जो इंतज़ामिया है गैर जमहूरी ताकतों की जेब में है और जो मुकन्ना है जहाँ से लेजिस्लेशन करनी है वो जो लेजिस्लेशन चाहते थे रबर स्टैम्प के तौर पे उन्होंने इस्तेमाल किया। और अनफॉर्चुनेटली जो हमारा पूरा जो जुडिशल सिस्टम है वो पाँव तले रोन दिया गया है, अदालतें बेतौकीर हो चुकी है। तो ऐसे दौर में आप कुछ भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज़ कानून के मुताबिक असद उमर साहब की भी बेल बिफोर अरेस्ट कंफर्म होनी चाहिए थी, इमरान खान साहब की और शाह महमूद कुरैशी साहब की भी बेल कंफर्म होनी चाहिए थी। लेकिन क्योंकि ये चाहते नहीं है मुक़्तदर हल्का या गैर जमहूरी ताकतें जो पाकिस्तान को कंट्रोल कर रही है अमेरिका बहादुर के कहने पे, तो ये रीज़न है। इसके अलावा कानून और आइन के मुताबिक ये कोई केस बनता ही नहीं था। तो अब बेल तो दूर की बात है। तो आपको लगता है कि मतलब इन फ्यूचर कोई बेल वगैरह हो जाएगी, कोई ऐसा मतलब हक में उनका फैसला आएगा? देखें, कानून में हम कहते हैं वेयर देयर इज़ रॉन्ग देयर इज़ अ रेमेडी। तो इंशाल्लाह हर बंदा मैनेज नहीं होता, कहीं ना कहीं ज़मीर होता है, कहीं ना कहीं बहादुरी से थोड़ा सा कोई करता है। जिस तरह आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने, जो कि मैं समझता हूँ 1.5 साल में बड़ा कुछ जो करना चाहिए था उन्होंने नहीं किया, आज एक फ़ैसला किया और नैब अमेंडमेंट जो एक्ट 2022 इस लगड़ बगड़ हुकूमत ने एजेंट्स के साथ मिलके अपने मफादात के लिए, अमेरिका के मफादात के लिए ये किया था, आज चीफ जस्टिस साहब ने उसे गैरानी करार दे दिया। इसी तरह इंशाल्लाह ये हाई कोर्ट में जाएंगे, बेल आफ्टर अरेस्ट फाइल करेंगे। मुझे उम्मीद है कि उस फोरम से नहीं मिला तो इस फोरम से उम्मीद है कि बेल हो जाएगी। मकसद ये कि इमरान खान साहब को किस तरह जेल में ज़्यादा अरसे रखा जाए
اور یہ کامیاب ہو رہے ہیں اس اپنی اسکیم میں, اپنے پلان میں. اور That's the reason. اور کمنگ ٹو دا نیکسٹ پوائنٹ، جس طرح آپ نے بات کی سپریم کورٹ نے جو نیب کے کیسز تھے وہ مطلب کالعدم قرار دے دیے تھے، تو نواز شریف کی واپسی جو تھی وہ 21 اکتوبر کو ایکسپیکٹڈ تھی. اس کے بعد اس میں بھی تھوڑی سی ہلچل مچ گئی ہے کہ وہ آئیں گے نہیں آئیں گے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ واپس آئیں گے یا مطلب ان کی کوئی جو اکارڈنگ ٹو دا لا مطلب ان پہ کوئی گرفتاری ہوگی ان کی اگر وہ آ جاتے ہیں تو؟ قانون سے ہٹ کے پہلے سیاسی بات کرتا ہوں. نواز شریف کو گئے ہوئے اس وقت 2 سال ہو گئے آلموسٹ, ٹھیک ہو گئے. وہ گئے تھے بہانہ صرف دوائی لینے کا, اپنے علاج کروانے کا, اور پھر قوم نے دیکھا کہ کس طرح مذاق بنا اور وہ شخص بری طرح ایکسپوز ہوا. تو وہ آئے یا نہ آئے اس سے قوم کو کوئی فرق نہیں پڑتا, بلکہ آئے گا تو وہاں تو 2 جوتے پڑتے ہیں, 2 گالیاں پڑتی ہیں. یہاں کروڑوں لوگ رہتے ہیں, کروڑوں جوتے بھی پڑیں گے, کروڑوں گالیاں بھی پڑیں گے, یہ تو ذہن میں رکھ لیجیے. سیکنڈ, سیاسی طور پہ دیکھ لیں اس وقت جو 1.5 سال میں ہوا ہے نا, تمام مینج جو امریکہ بہادر اور لنڈن میں جو یہ سارے چور گروپ بیٹھا ہوا ہے اس کے ذریعے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. قمر باجوہ بھی اس میں انوالو تھا, اور اس وقت جو غیر جمہوری طاقتیں ہیں وہ سارے نیکسس ہے. تو ان کا مقصد تو یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں نا سنجیاں ہو جان گلیاں تے مرزا یار پھرے. وہ یہی چاہتے ہیں کہ جب آپ عمران کو جیل میں بھی ڈال دیا ہے, سزا بھی دے دی ہے, پی ٹی آئی بھی توڑ دی ہے, نئی پارٹیاں بھی بنا لی ہیں, ہمارے ورکرز بھی غائب ہو گئے ہیں, پی ٹی آئی غائب ہو جائے تو جناب ہمیں آپ عہدہ دے دیں اور سیدھا وزیر اعظم بنا دیں. وہ جو ان کا خواب ہے نا, وہ بلی کے وہ جو چھچڑے میں خواب آتے ہیں وہی ہے. سیاسی بیان دے رہا ہوں, تو ایسا نہیں ہوگا. اب قانونی طور پہ, یقینی طور پہ اس فیصلے کے بعد جو ان کی امید گو کہ پہلے بھی کئی ڈیٹ دے چکے ہیں وہ نہیں آئے, تو پہلے بھی میری اپنا تو پہلے میرا اندازہ تھا کہ یہ بھی ایک اسٹنٹ ہے, شاید پلان کر رہی ہے اسٹیبلشمنٹ اور امریکہ بہادر مل کے کہ جناب جو آپ نے ہمارے لیے اتنے کام کیے ہیں اور پاکستان کو تباہی کی طرف جو ہمارے ایجنڈے پہ آپ نے تیزی سے لے گئے ہیں, تو آپ کو ہم وزیر اعظم بنائیں گے. انشاءاللہ یہ عوام جاگ چکی ہے. اور عمران خان نے جو ان کو ٹریننگ دے دیا نا سیاسی تربیت, وہ ایک جنریشن کو نہیں دیا, 1 2 3 جنریشن, یعنی کہ ہم سے بزرگ ہماری جنریشن آپ کی, بلکہ چوتھی جو 10 سال کا 8 سال کا بچہ ہے وہ بھی تیار کر دیا ہے. تو انشاءاللہ ان کے ارادے خاک میں ملیں گے, اور آئین اور قانون کے مطابق ان کی کوئی جگہ نہیں ہے. جب جیل میں آئے گا, یہاں پر آئے گا, سب سے پہلے جیل جائے گا. سیکنڈ, ان کے خلاف جو نیب کے کیسز ہیں وہ بھی کھل گئے ہیں. تو مجھے نہیں پتا کہ یہ ڈرپوک آدمی ہے, پہلے بھی 99 میں بھاگا تھا پوری فیملی لے کے, اور پیسے اور ڈالروں کے جو ہے نا انہیں پوری جہاز بھر کے لے کر گئے تھے. تو انشاءاللہ ان کی اوقات کوئی نہیں ہے. عمران خان وائس شخص ہے جو پاکستان کی امید ہے, اور عمران خان جیل سے جلدی باہر آئیں گے اور لیڈ بھی کریں گے. اور پی ٹی آئی میری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق آپ کیمپین نہ بھی کریں, کیمپین ہو چکی ہے, جس آپ نے ووٹ الیکشن کا اناؤنس کرنا ہے تو لوگ تیار بیٹھے ہیں کہ میرے جیب میں ووٹ ہے, وہ خان کی امانت ہے. انشاءاللہ 3/4 کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف انڈر دی لیڈرشپ آف عمران خان آئے گی. اور جو عمران خان صاحب کا ویژن ہے کہ پاکستان کو ایک ایگلیٹیرین سوسائٹی, ویلفیئر سوسائٹی بنانا ہے, جہاں پر سپریمیسی آف دی کانسٹیٹیوشن بھی ہوگی, جہاں پر رول آف لا بھی ہوگی, جہاں پر ڈیموکریٹک نارمز کو بھی پروٹیکٹ کیا جائے گا, فنڈامنٹل رائٹس کو پروٹیکٹ کیا جائے گا, ایک آزاد عدلیہ ہوگی, اور ادارے اپنے اپنے حدود آئین کے مطابق رہیں گے. اور قانون میں تبدیلی کرنے کی ضرورت پڑے گی, آئین میں تبدیلی کرنے کی ضرورت پڑے گی, تو انشاءاللہ کریں گے. انشاءاللہ اچھے دن پاکستانی عوام کے آئیں گے, گھبرانا نہیں. اور سر ایک جس طرح آپ نے بات کی ہے آخری لاسٹ ایک کمنگ ٹو پوائنٹ, آپ نے الیکشن کی بات کی ہے. الیکشن آپ کو کیا لگتا ہے کب ہوں گے؟ کیونکہ دیکھیں پہلے الیکشن ہونے تھے, ابھی بھی اس کا جو 90 ڈیز کا پیریڈ ہے وہ کمپلیٹ ہوتا ہے. تو کیا وجہ ہے کہ ابھی بھی الیکشنز جو ہیں وہ لگ رہا ہے کہ 1.5 سال آگے جانے کے چکروں میں؟ دیکھیں, اگر ہم بینگ اے اسٹوڈنٹ آف لا میں بات کروں تو اس وقت صوبہ پنجاب میں اور کے پی کے میں اس وقت غیر آئینی حکومت ہے, کیونکہ 90 دنوں میں الیکشن ہونے تھے. عمران خان صاحب نے بلکہ میں کہوں گا کہ قانون کے مطابق سی ایم کے پی کے نے, سی ایم پنجاب نے ڈیزالو کر دی تھی, اور انڈر آرٹیکل 224 دے ور باؤنڈ ٹو ہولڈ الیکشن ان 90 ڈیز جو انٹرم گورنمنٹس ہے. لیکن 90 ڈیز گزر چکے, اس وقت 6 مہینے سے زیادہ شاید حکومت کر رہے ہیں, تو یہ غیر آئینی ہے. اسی طرح اگر 6 نومبر تک الیکشن نہیں ہوتے تو یہ بھی ساری چیزیں غیر آئینی ہو جائیں گی. یقینی طور پر یہ جس طرح کے حالات نظر آ رہے ہیں کہ انہوں نے پوری کوشش کر لی, آپ دیکھ لینا کہ تمام پارٹی بھی مل جائے, اسٹیبلشمنٹ بھی مل جائے, جوڈیشل سسٹم بھی مل جائے, ایڈمنسٹریشن بھی مل جائے, تو الیکشن کمیشن بھی مل جائے, تو ایک عمران خان کو یہ نہیں ہرا سکتے. جتنے بھی پولز ہیں, چاہے وہ ہڈن ہیں یا سامنے ہیں,
ان کے مطابق پی ٹی آئی جیت رہی ہے، اس لیے یہ دیر کرنے کی کوشش کریں گے۔ لیکن ایک بات میں بتا دوں کہ پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ پاکستان اور عمران خان اب ساتھ ساتھ ہے۔ عمران خان آئے گا تو پاکستان چلے گا، پاکستان رک گیا ہے، اور جتنا اس کو روکو گے تو پاکستان کو نقصان ہوگا۔ ساری قوم نے دیکھ لیا کہ 16 ماہ میں پاکستان رک گیا ہے، پاکستان کی اکانومی کا بیڑا غرق، پاکستان کی سیاست کا بیڑا غرق، پاکستان کی خارجہ پالیسی کا بیڑا غرق، پاکستان کی موریلٹی، پاکستان کی ایتھکس، ایوری تھنگ جو ہے نا رون ہو گیا ہے۔ تو انشاءاللہ یہ ساری چیزیں الیکشن نہیں کرائیں گے تو پاکستان نہیں چلے گا، سونر اور لیٹر الیکشن میں آنا پڑے گا، اور جب بھی آئیں گے تو عمران خان نے جیتنا ہی جیتنا ہے۔ اس لیے بہتر ہے کہ یہ عقل کے ناخن لیں، جتنی غلطیاں کر چکے ہیں رک جاؤ، خدارا پاکستان کا، پاکستانی عوام کا خیال کرو، اور الیکشن جلد سے جلد قانون کے مطابق جو صدر نے 6 نومبر کی تاریخ دی ہے اس میں الیکشن ہونے چاہیے۔ ٹھیک